بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ امید کرتا ہوں کہ تمام دوست احباب اللہ کے فضل و کرم سے خیریت سے ہوں گے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، آج کی ویڈیو بہت ہی فائدہ مند ثابت ہونے والی ہے۔ ویڈیو ہے پرانی سے پرانی کھانسی صرف 2 چیزوں کے استعمال سے مکمل ختم۔ بہت ہی آسان سا گھریلو نسخہ ہے، آپ یہ استعمال کریں، انشاءاللہ جس طرح کی بھی کھانسی ہوگی انشاءاللہ اللہ شفا دے گا۔ جیسے ہی موسم تبدیل ہوتا ہے بہت سے لوگوں کو کھانسی کا مسئلہ شروع ہو جاتا ہے، بچوں کو بھی بڑوں کو بھی سب کھانسی سے پریشان ہوتے ہیں۔ تو اس کے لیے نہایت ہی آسان سا ایک نسخہ ہے جو آپ آسانی سے استعمال کر سکتے ہیں اور آپ یہ گھر میں خود تیار کر سکتے ہیں۔ آپ نے صرف 2 چیزیں لینی ہے۔ پہلے نمبر پر ملٹھی لینی ہے۔ ملٹھی کو اچھی طرح پیس کر پاؤڈر بنا لیں اور اس کو چھان لیں اور اس میں شہد ڈالنی ہے، 1 چمچ یا آدھا چمچ ملٹھی کا اور 4 چمچ شہد کے، اس میں مکس کر لیں اور یہ کھانی نہیں ہے۔ صبح دوپہر شام آپ نے جس کو کھانسی ہے اس کو چٹانی ہے۔ انشاءاللہ 2 دن استعمال کرائیں، انشاءاللہ جس طرح کی بھی کھانسی ہوگی انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے مکمل طور پر آرام آ جائے گا انشاءاللہ۔ دعا میں یاد رکھنا۔ جزاکم اللہ خیر۔